बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इब्तिदा में ये कहना है कि ये जो हथौड़ा ग्रुप उछल कूद कर रहा है और अपनी दुम पर खड़ा हो गया है, इस पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। ये इनकी आखिरी कलाबाजियाँ हैं और दरअसल एक आखिरी कोशिश है हुकूमत को दबाव में लाने के लिए, ताकि वो इमरान ख़ान पर हाथ जो है वो नरम करे। लेकिन नाज़रीन, इनको भी जवाब अब पहुंच गया है, जवाब मिल गया है कि न सिर्फ ये है कि इमरान ख़ान का रगड़ा निकलना है, बल्कि इनके सहूलतकारों को भी रगड़ा निकलना है। और सहूलतकारों को ये खड़पैंच हज़रात हैं जो दुम पर उछल रहे हैं, इनका भी बंदोबस्त अब इसी रगड़े में हो जाना है। क्योंकि आपके इल्म में है कि सहूलतकारी ही नहीं, बल्कि ये तक सुनने में आया है और इतलात हैं कि 9 मई के वाक़यात में ये कम से कम ये 3 हज़रात भी ऑन बोर्ड थे इमरान ख़ान के साथ, और ये भी साजिश में शरीक थे जो मुल्क के ख़िलाफ़ की गई। और नाज़रीन, असल अहम मौज़ूआत पर आने से पहले मैं आपको ये भी बता दूँ कि 10 मई को जब इमरान ख़ान को वहाँ इनके घर में प्रोटोकॉल दिया गया वज़ीर-ए-आज़म का या घर दामाद का या कौमी दामाद का, इन्होंने उसे बनाने की कोशिश की, तो उस वक्त तक इन 3 रुकनी का ख्याल ये था कि साजिश कामयाब हो गई है। फ़ौज खामोश है, हमलों के बाद फ़ौज पर खामोशी तारी है। और ये ठीक है कि 1 दिन 2 दिन पुरअसरार खामोशी के थे, लेकिन ये बात ये हज़रात नहीं समझ सके कि ये खामोशी है एक तूफ़ान का पेश खैमा। ये समझते रहे कि खामोशी का मतलब है कि उन्होंने अपनी डिफीट कबूल कर ली है और अब अंदर से कुछ होने वाला है। चुनांचे इमरान ख़ान को शाही मेहमान का दर्जा दिया गया, वज़ीर-ए-आज़म का प्रोटोकॉल दिया गया, घर जवाई की तरह का सलूक किया गया। मुझे आपको देखकर बड़ी खुशी हुई, मेरा दिल बाग बाग हो गया, मेरे तो मन में आपको देखकर लड्डू फूट रहे हैं, ये वाला माहौल बन गया। लेकिन 11 तारीख के बाद इनको एहसास हुआ कि नहीं, मामला कुछ गड़बड़ है। तो फिर इन्होंने वो पंजाबी मुहावरा है कि वो दुड़क वट लेना, इस तरह का कोई मुहावरा है, तो फिर ये दुड़क वट गए। तो अब आहिस्ता आहिस्ता इनका फिर ये ख्याल आया कि बस जो कुछ होना था हो चुका। अब इमरान ख़ान को ये तंग कर रहे हैं, घर जवाई को ये तंग कर रहे हैं, तो हम इनका मक्कू ठप दें। तो इन्होंने फिर ये इस तरह के रिमार्क्स देने शुरू कर दिए। और वो शैतान एस.एम. ज़फ़र का बेटा अली ज़फ़र, वो इस साजिश में मरकज़ी आलाकार है। और एस.एम. ज़फ़र को आप जानते हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ में सिविलियन साइड से, आइन शिकनी के हवाले से, मुल्क दुश्मनी के हवाले से 2 इबलीस बहुत मशहूर हुए हैं। एक इबलीस का नाम था शरीफुद्दीन पीरज़ादा, नाम उसका शरीफुद्दीन था लेकिन वो शरीरुद्दीन था। और दूसरा एस.एम. ज़फ़र। ये 2 नहायत मकरूह, गंदे, गलीज़ किरदार हमारी हिस्ट्री में बदकिस्मती से पाए गए। आपने देखा, अगर आप हिस्ट्री पढ़ें, सियासत हाज़रा पढ़ें, यानी करंट अफेयर्स देखें, तो आपको पता चलेगा कि इंडिया और बांग्लादेश में आज तक ना कोई शरीफुद्दीन पीरज़ादा पैदा हुआ, ना एस.एम. ज़फ़र पैदा हुआ। तो ये एस.एम. ज़फ़र और शरीफुद्दीन पीरज़ादे की संतान है ये अली ज़फ़र, जो ये शैतानी दलाइल घर घर कर, दलाइल क्या घर कर, वो एक यानी घर की बारात है, उसमें मिली भगत के साथ, यानी जो एक फ़िक्रा वो कहते हैं, एक फ़िक्रा ये कहता है, वो इसका फ़िक्रा ले लेते हैं, ये इसका फ़िक्रा उनका फ़िक्रा ले लेता है, आपस में मिली भगत से एक ड्रामा। तो ये भी अंजाम को पहुँच जाएगा। हफ़्ता, 1.5 हफ़्ता, 2 हफ़्ते चलेगा, लेकिन फ़ौज ने जो पैगाम जारी किया है वो उसमें तो कोई शक शुबा की गुंजाइश रही नहीं। अब सबको नज़र आ गया है कि क्या होना है। न सिर्फ ये कि इमरान ख़ान और पीटीआई के जो दहशतगर्द थे, जिनकी तादाद हज़ारों में है, सैकड़ों में है, उन पर मुकदमे चलेंगे। ये भी वाज़ेह हो गया कि इमरान ख़ान पर आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलेगा, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा चलेगा, फ़ौजी अदालत में मुकदमा चलेगा। बिल्कुल ये मुमकिन है कि इमरान ख़ान को कत्ल के मुकदमे में गिरफ़्तार करके मच्छ जेल पहुंचा दिया जाए और मच्छ जेल से इस पर फिर फ़ौजी अदालत में मुकदमा चले। ये कोर कमांडर हाउस और GSQ और दूसरी छावनियों और एयरफोर्स के एयरफील्ड जो थे, उन पर हमलों की साजिश करने के इल्ज़ाम में। और इस मैसेज में एक वाज़ेह बात ये भी की गई, 2 बातें वाज़ेह की गई जिनका ताल्लुक़ है कुछ चीज़ों से। मसलन ये कि इन मामलात के, यानी जो साजिश हुई और जिस तरह हमले हुए, इसमें कोई शक नहीं कि वो साजिश थी, यानी वो कोई वक्ती इश्तियाल नहीं था। और दूसरा ये कि उनके पूरे सबूत मौजूद हैं, हर किस्म के सबूत, जो जिनकी ना तो तरदीद की जा सकती है
اور نہ ہی ان کو باطل ٹھہرایا جا سکتا ہے، ناقابل شکست قسم کے جن میں کوئی رد و بدل ڈسٹارشن نہیں ہو سکتی۔ یہ پیغام ہے ان سہولت کاروں کے لیے جو پی ٹی آئی کے ملزم کا چہرہ دیکھتے ہی آرڈر سنا دیتے ہیں کہ یہ تو بے گناہ ہے، اس پر تو کوئی ثبوت ہی نہیں، اس کا مقدمہ ختم کرو، مقدمہ ڈسچارج کرو اور آئندہ بھی اسے مت پکڑنا۔ ان کو بھی ایک ٹھکواں قسم کا پیغام ناظرین پہنچا دیا گیا ہے۔ یہ فارمیشنز کمانڈرز کی، جن میں جنرل کے ہر کیڈر کے لوگ اور اس کے علاوہ کچھ سینئر بریگیڈیئرز بھی شامل ہوتے ہیں، یہ پاکستانی فوج کی گویا کہ سب سے بڑی نمائندہ کانفرنس تھی، اور اتنی بڑی نمائندہ کانفرنس اس سے پہلے نہیں ہوگی۔ اس میں سیکورٹی، سیاسی اور معاشی امور پر تفصیل سے غور کیا گیا، اور ایک پورا دن اس فتنے کی غداری، ملک دشمنی کے ثبوت سامنے رکھ کر ان پر غور کیا گیا، اور اتفاق رائے سے جو فیصلے ہوئے ان کو پھر ایک اعلامیے کی شکل میں جاری کر دیا گیا۔ ظاہر ہے کئی فیصلے ایسے بھی ہوئے ہیں جن کا ذکر اعلامیے میں نہیں ہے۔ اس کانفرنس سے پہلے ناظرین یہ ہوا کہ امریکہ کی طرف سے ایک واضح میسج پاکستان کو ملا کہ ہم پاکستان سے دوستی کو اہمیت دیتے ہیں اور اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا ہمارا کوئی ارادہ ہے، نہ ہماری پالیسی ہے۔ امریکی وزارت دفتر خارجہ کا یہ پیغام جو تھا یہ اوپنلی آیا، اور اس میں یہ اشارہ اس بات کا ہے کہ امریکہ سے مدد حاصل کرنے، پاکستان کی امداد پر پابندیاں لگوانے اور پاکستان کے خلاف دوسرے اقدامات کے لیے عمران خان اور اس کے قادیانی سرپرست جو بھی امریکہ میں لابیاں کر رہے تھے، محنت کر رہے تھے، سرمایہ فراہم کر رہے تھے، میں نے کل بھی عرض کیا کہ وہ کوششیں ناکام ہو گئی ہیں، اور ان کوششوں کی ناکامی کا ثبوت ہے یہ پریس ریلیز دفتر خارجہ کا، اس کے دفتر خارجہ کی بیان جو انہوں نے ایک پریس ٹاک میں سنایا۔ اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہتی اس بات پر شک کرنے میں کہ عمران خان کی مہم ناکام ہو گئی ہے، اور امریکی محکمہ خارجہ کی طرف سے تو یہ ایک بیان آیا ہے، لیکن باقی حلقوں کی طرف سے بھی حکومت پاکستان کو، ریاست پاکستان کو اس بات کا اطمینان حاصل ہے کہ کسی طرف سے مداخلت نہیں ہوگی، نہ یورپی یونین کی طرف سے، نہ امریکہ کی طرف سے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ لوگ ہمارے بہت درد مند ہیں، ہمارے ایٹمی پروگرام کے بھی حامی ہیں، ہماری فوج کے بھی حامی ہیں، ہمارے کاز کے بھی حامی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں، لیکن ظاہر ہے جو جوا کھیلتے ہیں وہ جوا اس گھوڑے پر لگاتے ہیں، داؤ اس گھوڑے پر لگاتے ہیں جس کے بارے میں انہیں یہ امکان ہو، یہ گمان ہو کہ ہاں اس میں جیتنے کا کسب بل ہے۔ ایک مرجھایا ہوا لنگڑا گھوڑا اگر ریس میں شریک کر دیا جائے تو اس پر پھر کوئی سیانہ جواری داؤ نہیں لگاتا، اور اس لیے چونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ عمران خان، ایک تو عمران خان کا ایکسپوجر ہو گیا کہ یہ غیر ملکی ایجنٹ ہے، بھارتی لابی کا اور صہیونی لابی کا ایجنٹ ہے، ایکسپوجر ہونے کے بعد پھر وہ آدمی اتنا خطرناک نہیں رہتا جتنا کہ وہ کیموفلاج کی حالت میں رہتا ہے۔ عمران خان نے خود کو ریاست مدینہ کا نعرہ لگا کر کیموفلاج کیا رکھا، لیکن اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے وہ کب کسی کے پردے فاش کر دے، کب کسی کو پریاں کر دے، کب کسی کو بے نقاب کر دے۔ ایک تو یہ ہو گیا عمران خان کے ساتھ، پھر دوسرا اس نے ایک عالمی ریکارڈ بنایا ہے، ورلڈ ریکارڈ۔ اور ورلڈ ریکارڈ کیا ہے؟ یہ وہ لیڈر ہے کہ جس کی پارٹی پر سختی آئی تو اس کے سارے ساتھی اس کا ساتھ چھوڑ گئے۔ ناظرین، یہاں کچھ لوگ یہ تاثر دیتے ہیں کہ جی فلاں اور فلاں اور فلاں تو ڈٹے ہوئے ہیں جیل میں، وہ تو ساتھ چھوڑنے پر تیار نہیں ہے۔ حضور وہ بھی ساتھ چھوڑنے پر تیار ہیں، لیکن ان کی ساتھ چھوڑنے کی پیشکش مسترد کر دی گئی ہے کہ تمہیں یہ سہولت نہیں ملے گی، تمہیں تو ملے گی سزا، اور سزا بھی فوجی عدالت کے ذریعے، ملٹری کورٹ کے ذریعے۔ اب یہاں یہ بھی ایک بحث ہے کہ یہ فوجی عدالتوں پر کے مقدمے نہیں چلنے چاہیے، لیکن ناظرین ایک صورتحال ہوتی ہے عملی جو صورتحال ہے، میدان میں جو رکاوٹیں ہیں، کانٹے، ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ یہ دہشت گردی، ملک سے غداری، فوج پر حملوں کے مقدمات کیا بندیال، بھٹی، منیب کی عدالتوں میں جائیں تو کیا ان کو سزا ملے گی؟ یہ تو سارے کے سارے باعزت بری ہوں گے، الٹا ان پر مقدمے کرنے والوں کو مصیبت پڑ جائے گی کہ تمہاری جرت کیسی ہوئی کہ ہمارے گھر جوائیوں پر یہ تم نے مقدمہ کیا۔ تو جب یہ صورتحال ہو تو پھر اور کیا چارہ کار رہ جاتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ مسئلہ عام جرائم کا نہیں ہے، یہ قومی سیکورٹی کا ہے۔ ملک کے خلاف ایک خوفناک، خطرناک سازش کی گئی جو ناکام ہو گئی، تو اس ناکامی کے بعد اب جو خمیازہ ہے وہ کسی بھی شکل میں انہوں نے بھگتنا ہے، تو اس پر بحث کرنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر فوج پر حملوں کے علاوہ
किसी और जुर्म में मुलव्वस मुलज़म पर फ़ौजी अदालत में मुकदमा चले तो फिर बहस कर लेनी चाहिए, बल्कि फिर तो मैं भी कहूँगा कि ये गलत है। नाज़रीन, ये अमेरिका और यूरोप की तरफ से अब कोई ये जो मुदाखलत का अंदेशा था वो नहीं है, और अब यकसुई के साथ फॉर्मेशंस कमांडर कॉन्फ्रेंस में जो फैसले हुए इन पर अमल होगा। और जैसा कि हमने कहा था, इस प्रोग्राम में हमने कई मरतबा कहा कि ये जो अफवाहें उड़ाई जा रही हैं कि इमरान खान को ऑफ़र की गई है कि तुम मुल्क से चले जाओ, जहाज़ तैयार खड़ा है, ये वो इस तरह की चीज़ें, आज की तारीख तक ये फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया आने तक ये प्रोपगंडा होता रहा है कि इमरान खान से मुज़ाकरात के लिए फ़लाँ पहुँच गया। बल्कि ये भी कहा गया कि शाह महमूद कुरैशी को भी फ़ौज ने भेजा है कि जाओ इमरान खान से जाकर मुज़ाकरात करो, कि वो हमारी बातें मान ले तो ठीक है, वरना फिर हम एक्शन लेंगे। ऐसा नहीं है, तय हो चुका है कि इमरान खान पर फ़ौजी अदालत में मुकदमा चलना है और इसके सहूलतकारों पर भी मुकदमा चलना है। और इसमें इजाफी बात सिर्फ इतनी है कि जो लोग नहीं पकड़े गए वो अब बहुत चंद मुख्तसर दिनों में पकड़े जाएंगे। उनकी गिरफ्तारी ना होने की वजह एक तो पुलिस की कुछ सुस्ती है, पुलिस के अंदर ज़रूर कोई ना कोई काली भेड़ें हैं, इंटेलिजेंस में कुछ काली भेड़ें हैं जिनकी वजह से ये हमाद अज़हर नामी दहशतगर्द भी नहीं पकड़ा गया, पख्तूनख्वा के 6-7 बदनाम गुंडे हैं वो भी नहीं पकड़े गए, लाहौर की एक गुंडी रन बदमाश वो क्या यास्मीन राशिद वो रिहा हो गई, उसमें भी थोड़ा पुलिस का अमल दखल है। तो अब ये सारे लोग पकड़े जाएंगे और यास्मीन राशिद को ख़बर दो कि वो भी अब जल्द ही दोबारा पकड़ ली जाएगी और इस बार उसकी रिहाई का चांस नहीं है। इमरान खान की बहनों की शामत भी आने वाली है, वो भी अंदर होंगी, ये वो बहनें जो उस दिन दहशत गर्दी में शरीक थी और हलाशेरी कर रही थी। नाज़रीन, अब जो अगला मरला है वो मैं बहुत आपको एक अहम इतला देने लगा हूँ, और ये इतला जो है ये इसको आप यूँ समझ लीजिए कि मैं गोल मोल अल्फाज में दूंगा कि यानी नवाज शरीफ साहब आ जाओ, सियासी सिक्योरिटी इस्तेहकाम हम पैदा कर देंगे। माशी सूरत हाल जो है वो बड़ी संगीन है और उसमें तुम्हारा आना ज़रूरी है। ये बात नवाज शरीफ साहब को कन्वे कर दी गई है, ये हो चुकी है। और उसकी वजह क्या है, ये बात मैंने कर दी। इसके बाद इस मामले की जो तफसील है वो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन इसकी वजह मैं बता देता हूँ। वजह नाज़रीन ये है कि जो आलमी इस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान के हवाले से, उसमें एक तो अमेरिका है, दूसरा चीन है, तीसरा सऊदी अरब है, चौथा अमारात है, पाँचवा किसी हद तक हम तुर्की को भी शामिल कर सकते हैं। तुर्की हमें इमदाद देने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन वो कई हवालों से मुख्तलिफ़ आलमी प्लेटफार्म पर कई मामलात में कई शोबों में हमसे तावन करता है और उसको पाकिस्तान के मामला से बहुत कंसर्न रहा है। वहाँ हुकूमत तैयब अर्दोगान की हो या उससे पहले किसी को हो, ये पाकिस्तान स्ट्रेटजिक हवाले से तुर्की का बहुत अहम दोस्त रहा है। तो इसको हम आलमी इस्टेब्लिशमेंट का 5वां मेंबर समझ सकते हैं। तो अब बारी बारी सूरत हाल सुन लीजिए कि सऊदी अरब जो है वो सबसे ज़्यादा बेचैन है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आए और वज़ीर आज़म बने। नंबर 2, चीन जो है वो शहबाज शरीफ को पसंद करता है, लेकिन वो एतमाद जो है उसका नवाज शरीफ पर है। वो ये समझता है कि नवाज शरीफ ही इन मामलात से ज़्यादा अच्छे तरीके से निपट सकता है। शहबाज शरीफ में उतनी सलाहियत या उतना कैलिबर नहीं है जितना कि नवाज शरीफ को हो सकता है। और नवाज शरीफ का माजी में जो किरदार है वो आपने देखा। नवाज शरीफ के माजी के 2 मामलात हैं जिनको चीन कभी नहीं भूलता। एक तो नवाज शरीफ ने जब ग़ुलाम इसहाक़ खान ने इनकी पहली हुकूमत ख़त्म की थी तो उस वक्त क्या हुआ था, नवाज शरीफ ने एक इक़्तिसादी इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस नामी तंजीम बनाई थी ईको के नाम से। उसमें पाकिस्तान, ईरान, तुर्की और सेंट्रल एशिया के सारे मुल्क शामिल थे। और जब ये तजवीज़ आई तो उस वक्त एक अमेरिकी अखबार ने ये रिपोर्ट की और उस रिपोर्ट का तर्जमा करके मैंने रोज़नामा जंग लाहौर में छापी। उसमें ये इशारा दिया गया था कि शायद नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म कर दी जाए, क्योंकि ग़ुलाम इसहाक़ खान आपके इल्म में है कि वो CIA का पेड एजेंट था, बड़ा मुखलिस कमिटेड किस्म का सहूनी था, और चुनांचे नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म कर दी गई। वो ईको कॉन्फ्रेंस अगर बन जाती तो उसमें चीन भी शराकतदार था। नंबर 2, सी पैक की तजवीज़ बुनियादी तौर पर आसिफ ज़रदारी ने दी थी, लेकिन ये तजवीज़ ही रही, इसको आगे बढ़ाने का मौका नहीं मिल सका किसी भी वजह से। उस पर हम बहस नहीं करते। लेकिन फिर जब नवाज शरीफ साहब हुकूमत में आए
تو انہوں نے سی پیک کی تجویز کو اٹھایا اور اس پر عمل درآمد کے لیے چین سے رابطے کیے، اور اس پر عمل درآمد اتنی بجلی کی رفتار سے ہوا کہ لوگوں کو حیرت ہوئی، اور جس بجلی کی رفتار سے اس پر عمل درآمد شروع ہوا، اسی بجلی کی رفتار سے سازشی میدان میں آ گئے، ظہیر الاسلام میدان میں آ گیا، رحیل شریف میدان میں آ گیا، اور انہوں نے سی پیک کو تباہ کرنے کے لیے عمران خان سے دھرنا کروا دیا، جس میں اس وقت کے عدلیہ کے کچھ جج بھی شریک تھے، چیف جسٹس نہیں تھے، ماتحت جو تھے جو بعد میں چیف جسٹس بنے باری باری، وہ بھی اس سازش میں شریک تھے۔ تو چنانچہ یہ چین کا مسئلہ ہے۔ ترکی جو ہے ان کے حکمرانوں کے نواز شریف سے کچھ اس طرح کے تعلقات ہیں کہ نہ صرف وہ پاکستان کی اسٹیٹس مین کے طور پر بلکہ ذاتی حوالے سے بھی ترکی بھی یہ چاہتا ہے۔ سعودی عرب، ترکی، چین یہ ہو گئے۔ امارات جو ہے وہ اس کا جھکاؤ آصف زرداری کی طرف ہے، لیکن وہ نواز شریف کے دوبارہ وزیر اعظم بننے کی مخالفت بھی نہیں کر رہا۔ یہ بات ایک انٹرسٹنگ ہے، نیا نکتہ ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے متحدہ عرب امارات نے ہمیشہ نواز شریف فیملی کی مخالفت کی اور آصف زرداری کی سپورٹ کی، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، ٹھیک ہے ان کی اپنی پسند ناپسند ہوتی ہے، لیکن اس مرتبہ یہ ہوا ہے کہ وہ نواز شریف کی واپسی کے خلاف کوئی اشارہ متحدہ عرب امارات کی طرف سے نہیں آیا۔ یہ ہے وہ عالمی اسٹیبلشمنٹ جو اب نواز شریف کو لانا چاہتی ہے، اور جہاں تک پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا معاملہ ہے وہ آپ سمجھ جائیے کہ کیا ہے۔ اور پھر عالمی اسٹیبلشمنٹ میں یورپی ملک بھی آتے ہیں، خاص طور پر برطانیہ، لیکن برطانیہ اب اوورآل پاکستان کے لیے اتنا مؤثر ایلیمنٹ نہیں رہا ہے۔ وہ ضمنی طور پر اور مشروط طور پر بعض معاملات میں اہم ہو جاتا ہے، لیکن وہ اس اسٹیبلشمنٹ کے دائرے سے باہر ہے۔ چنانچہ اب صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف سے کہا گیا ہے کہ وہ لازماً نہ آئیں پاکستان میں اکتوبر سے پہلے، بلکہ کوشش کریں کہ ستمبر میں آئیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اکتوبر میں نہیں تو نومبر میں الیکشن ہو جائیں گے۔ اور یہ جو ایک تھیوری بڑی پاپولر ہے آج کل کہ ایک نگران حکومت آئے گی، جب یہ اگست میں اسمبلیاں توڑی جائیں گی تو ایک نگران حکومت آئے گی، اس نگران حکومت کو 1 سال یا 1.5 سال کی توسیع دی جائے گی۔ تو مجھے لگتا ہے ان خبروں کے بعد کہ وہ تھیوری جو ہے وہ نہیں رہی، یا تھی ہی نہیں، یا اگر تھی تو وہ اب اس کا کاغذ لپیٹ دیا گیا ہے، اور اب نئی تھیوری یہ ہے کہ نومبر میں الیکشن ہوں گے، اور اگر کسی ایمرجنسی والے حالات پیدا ہو گئے کسی نہ کسی وجہ سے، جس کا امکان بہرحال ہوتا ہے، تو معاملہ جنوری فروری تک چلا جائے گا، اس سے زیادہ آگے نہیں جائے گا۔ اور نواز شریف کے بارے میں اب بتانے والے کافی یقین سے بتا رہے ہیں کہ وہ ستمبر میں پاکستان آ جائیں گے۔ اس وقت یہ جو بلائیں بیٹھی ہیں عمران خان کی پالتو، وہ بھی ریٹائر ہو چکی ہوں گی، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ چلے گا۔ اور بہرحال سر دست یہ ہے کہ بہت بڑا ہتھوڑا چلنے والا ہے۔ اور ناظرین، چلتے چلتے یہ خبر بھی سن لیجئے کہ اسلام آباد وہ سپر جناب مارکیٹ کا جو ایک تاجر ہے نسیم الحق، جس کی دکان کا جعلی کاغذ استعمال کرتے ہوئے جعلی رسیدیں بنا کر عمران خان نے ہار اور بلکہ گھڑی بیچی تھی، اس دکاندار نے عمران خان پر اس کی بشرا پنکی جادوگرنی کے خلاف، عمران خان کے خلاف، زلفی بخاری کے خلاف ایک کیس جعل سازی کا درج کرا دیا ہے۔ اور جعل سازی کا کیس جو ہے یہ ماشاءاللہ اس لحاظ سے اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے کہ عمران خان پر ہر طرح کی جرائم کے کیسز بن چکے ہیں، اور اب یہ ایک ٹھگی کا، جعلی کاغذات کا ایک اور بن گیا ہے۔ اور عمران خان کی جعل سازی کی مہارت میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے۔ یہ وہ ٹھگ ہے جس نے پختونخوا کے پشاور کے عجائب گھر سے اور ٹیکسلا اور گندھارا تہذیبوں کے جو نوادرات جن کی مالیت بہت زیادہ ہوتی ہے، اس نے یہ کہہ کر وہاں سے اٹھوائے کہ یہ کوئی باہر کے ملکوں میں کوئی نوادرات کی نمائش ہے عالمی، تو اس نمائش میں ہم یہ نوادرات لے کر جا رہے ہیں، تو ان میں نمائش کریں گے تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ پاکستان میں کتنی پرانی تہذیب کا اظہار ہے۔ گندھارا تہذیب، ٹیکسلا تہذیب، بدھوں کی، یہ 2500 سال پہلے کی یہ تہذیب ہے، اس کے جو آثار ہیں وہ یہ لے گئے۔ پتہ نہیں وہ کانفرنس ہوئی کہ نہیں ہوئی، کسی کو نہیں پتہ وہ کانفرنس کہاں ہوئی، اس کی خبریں وبریں تو نہیں چھپی۔ بہرحال وہ نوادرات پھر وہاں سے واپس آ گئے۔ جب واپس آ گئے اور ان کے جانے کے بعد پتہ چلا کہ انہوں نے عمران خان اتنا بڑا ذہین ٹھگ ہے کہ اس نے ان تمام نوادرات کی نقلیں بنوائی، ان کی نقلیں بنوا کر وہ ساری چیزیں میوزیم میں رکھ دیں، اصل اس نے باہر بیچ دی،
جن کی مالیت 120 ارب ڈالر ہے، یعنی 1.25 خرب روپے کے یہ نوادرات اس نے بیچ کے ہضم کر لیے، اور اب ان کی جگہ پشاور میوزیم میں جو مال پڑا ہے وہ نقلی ہے۔ تو یہ اتنے بڑے پیمانے کا مجرم ہے، اتنے بڑے پیمانے کا ٹھگ ہے، میرے خیال میں دنیا کا کوئی اور ٹھگ عمران خان کی ٹھگی کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔